अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट और एक इनिशिएटिव भी है जो ज़ेवन सॉल्यूशन एज ए कंपनी लेने जा रहा है उन लोगों के लिए जिनके पास सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में स्किल तो है लेकिन शायद वो काम नहीं ढूंढ पा रहे या अभी तक उनकी कम्युनिकेशन इतनी बेहतर नहीं है कि वो इंटरनेशनल क्लाइंट को अप्रोच कर पाएँ या उनके पोर्टफोलियो में कोई ऐसे प्रोडक्ट्स नहीं हैं जो वो एक्चुअली प्रेजेंट कर पाएँ, दिखा पाएँ। किसी भी कंपनी में ना बहुत सारे अप्स एंड डाउन आते हैं, बहुत सारी स्टेजेस होती हैं और हर स्टेज पे कंपनी की कुछ स्ट्रेटजीज़ चेंज होती हैं और कुछ चीज़ें जो हैं वो हमेशा सेम रहती हैं और आप उन पे हमेशा अमल करते रहते हो। एक वक्त होता है जब आप बहुत छोटा प्रोजेक्ट लेते हो और वो आपके लिए बहुत बड़ा होता है, आप उस पे सब कुछ लगा देते हो क्योंकि आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट नीचे होती है। फिर एक टाइम आता है आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट ऊपर जाती है, आपकी पीआर ऊपर जाती है, आपका पोर्टफोलियो प्रोफाइल बढ़ता है। अगर आप उस पे काम कर रहे हो, अगर आप ब्रांडिंग पे काम कर रहे हो, रेपुटेशन पे काम कर रहे हो, पीआर पे काम कर रहे हो, क्योंकि ये बहुत बड़े एसेट्स होते हैं अगर आपने एक कंपनी बनानी है और बना के उसको चलाना है। तो मुख्तलिफ़ स्टेजेस आती हैं। हम बहुत सी गलतियाँ करते हैं और वो गलतियाँ करते हैं डर में आके, खौफ में आके कि हमें एक छोटा सा क्लाइंट मिला हुआ है, छोटा सा प्रोजेक्ट मिला हुआ है। हम उस वक्त बड़ा नहीं सोचते, हम सोचते हैं कि यार अगर ये चला गया और अगर इसने पैसे ना दिए तो कंपनी डूब जाएगी। ऐसा होता भी है, लेकिन एट द सेम टाइम आप स्ट्रेटिजिकली मूव करते हैं अपवर्ड, और जब आप अपवर्ड मूव कर रहे होते हैं तो आपके पास दो ऑप्शंस होती हैं। आप एक अब्रप्ट डिसीजन लो और नीचे से छोटे क्लाइंट, छोटे प्रोजेक्ट्स को छोड़ दो, या आप स्ट्रेटिजिकली एक तरफ से उनको कम करो, दूसरी तरफ से ब्रांड, पीआर, वैल्यू, रिप्यूट बनाते हुए आप आगे बढ़ते जाओ। ये आसान नहीं होगा, बिल्कुल भी आसान नहीं होगा। अगर आपके पास कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टर नहीं बैठा और आप अपनी जेब से आके सारा कुछ कर रहे हो तो आपको बहुत सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं। हो सकता है कि आपको अपनी सैलरी ना मिले, हो सकता है कि आपको फाइनेंशियल चैलेंजेस हैं, लेकिन ये आपको बड़ा कर देती है, आपको ट्रांसफॉर्म कर देती है। और सारी कंपनी ऑलमोस्ट इस साइकिल से गुजरती हैं। लेकिन एक चीज़ जो मैं एक इनिशिएटिव कंपनी के बिहाफ पे लाना चाहता हूँ वो ये है कि अगर एक वक्त आपकी कंपनी में ऐसा आया कि $4-5 हज़ार का जो क्लाइंट है वो अब आपके लिए बहुत बड़ा नहीं है, एक्चुअली उस पर काम करके आपका नुकसान होगा, तो फिर आप उसको ना कर रहे हैं। आप उसको ना मत करें। पाकिस्तान में जितनी भी कंपनीज़ हैं आप वो ले लें और अपने इर्द गिर्द जो हमारे फ्रीलांसर्स हैं, छोटे छोटे ग्रुप्स हैं, 5-5, 10-10 लोगों के स्टार्टअप्स हैं, उनको वो काम देना शुरू कर दें ताकि उनका भी काम बढ़ना शुरू हो जाए। ऑब्वियसली आपको थोड़ा उससे प्रॉफिट होगा या नहीं होगा वो बात की बात है, लेकिन एटलीस्ट आप दूसरों का हाथ पकड़ सकते हैं क्योंकि अब कंपनी आपकी इतनी बड़ी होगी, अल्लाह करे आपकी कंपनी अब बड़ी बड़ी हो जाएं कि 2-4-5 हज़ार डॉलर का प्रोजेक्ट मैटर नहीं करता और आप उसको ना कर देते हो, लोग आपको अप्रोच करते हैं, आप कहते हैं नहीं जी मैं स्केल के प्रोजेक्ट अब नहीं करता हूँ, तो फिर उस वक्त आप वो वाली एफर्ट दूसरों की तरफ डाइवर्ट कर दें। वी आर गोइंग टू टेक दिस इनिशिएटिव कि हमारे जो स्मॉल स्केल प्रोजेक्ट्स हैं हम उनको पाकिस्तान में आउटसोर्स करने लगे हैं फ्रीलांसर्स को, और वो छोटे छोटे ग्रुप जो मिल के काम कर रहे हैं 10-5-8-10 लोगों के, 20 लोगों के, इन लोगों को अपने साथ मिला रहे हैं। मैं एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म इस वीडियो के नीचे दे रहा हूँ कमेंट सेक्शन में। आप अपनी टीम के बारे में बताएं, अपना पोर्टफोलियो शेयर करें, अपना प्रोफाइल शेयर करें, एंड आई प्रॉमिस कि हम लोग जब आप एक लिस्ट बन जाएगी तो हम लोग जो टॉप कैंडिडेट्स हैं हम उनको आउटसोर्स करेंगे। वो जो आउटसोर्स होगा ऑब्वियसली निगोशिएशन के बाद होगा, आप प्रोजेक्ट को समझोगे, आप उसकी कॉस्टिंग करोगे और उसके बाद वो आपको एलोकेट होगा एक स्टैंडर्ड प्रोसेस के तहत। एक तरफ हमारी एक फैक्ट्री बन रही है जिसमें बहुत सारे काम आ रहे हैं और दूसरी तरफ हम उसको ना करने की बजाय पाकिस्तान में लोगों को साथ मिला रहे हैं। हमें चाहिए क्या है भाई? हमें चाहिए क्वालिटी, कंसिस्टेंसी, डिलीवरी आपको, और ये सिर्फ हमें नहीं पूरी दुनिया को ये चाहिए, घोरे को भी ये चाहिए, दुनिया के हर क्लाइंट को ये चाहिए कि आपको काम आता है आप कर दें, आपको नहीं आता आप बता दें, आपको डाउट है आप वो भी पोलाइटली नाइसली क्लियर कर दें, लेकिन ये कह के काम मत पकड़ लें कि मैं कर दूंगा और फिर आप कह रहे होते हो कि यार आगे किसी और को ढूंढूंगा, एक्सपेरिमेंट करूंगा। आपके एक्सपेरिमेंट शायद आपके लिए उस प्रोजेक्ट की कीमत से ज़्यादा बड़ा नुकसान ना दे सकते हो आपको, लेकिन हो सकता है कि जिस शख्स ने आप पे एतमाद किया उसके लिए उसकी पूरी ज़िंदगी के साथ कनेक्टेड हो, या हो सकता है उसके लिए करोड़ों रुपए का प्रोजेक्ट हो, या क्लाइंट का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा हो। ट्रस्ट ख़राब मत कीजिएगा, नहीं हो सकता, नहीं होगा।
آنیسٹی کے ساتھ، پوری آنیسٹی کے ساتھ اس فارم کو فل کریں. کوئی ضرورت نہیں ہے اس کے اندر ایونجلسٹ لکھنے کی، ایکسپرٹ لکھنے کی، چیتا بننے کی، کوئی ضرورت نہیں ہے. بی ویری ٹرانسپیرنٹ. آپ بھی سیکھ رہے ہیں، میں بھی سیکھ رہا ہوں، ہم سب سیکھ رہے ہیں، ہم سیکھ جائیں گے کیونکہ ٹیکنالوجی چینج ہو رہی ہے. کوئی بھی اس دنیا میں اب کوئی ایکسپرٹ ایگزسٹ نہیں کرتا اے آئی کی دنیا کے اندر. ہم سب ریسرچ کر رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، اڈاپٹ کر رہے ہیں، بٹ وی ہیو ٹو بی ویری آنیسٹ. آپ جب اپنی پوری ڈیٹیل یہاں پرووائڈ کر دیں گے، میں نے ایک ٹیم بنائی ہے، وہ ٹیم آپ کو ریچ آؤٹ کرے گی، 1 بائی 1 میٹنگ اسکیجول کریں گے ہم آپ کے ساتھ. ہم پہلے کوشش کریں گے کہ جو لوگ فزیکلی آفس وزٹ کر سکتے ہیں، ہمارے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، ہم ان کو اپنے ساتھ ملائیں. پھر آہستہ آہستہ ریموٹ جابس کی طرف جائیں گے، ریموٹ ٹاسک کی طرف جائیں گے. اور یقین کریں یہ آپ کو اپ ورک پہ یا فائیور پہ یا ارد گرد جو بھی کلائنٹ آتا ہے وہ کہتا ہوگا یار آپ اچھا کام کرو گے تو بہت سارا کام آئے گا. وہ سچ کہتا ہے، بے شک اس کی انٹینشن سچ کہنے والی نہ ہو، کیونکہ ہیومن نیچر ہے. جہاں سے آپ کو سکون مل رہا ہوتا ہے، جہاں سے آپ کو کمفرٹ اور سیکیورٹی مل رہی ہوتی ہے، آپ اسی طرف زیادہ جاتے ہو. چاہے آپ کا خرچہ تھوڑا زیادہ ہی نہ ہو جائے، چاہے آپ کو تھوڑے زیادہ ہی پیسے نہ دینے پڑیں، بٹ آپ جاتے اس طرف ہو. کیونکہ وہاں پہ آپ کو کمفرٹ نظر آتا ہے. اور کمفرٹ کا ڈائریکٹ کنیکشن ایمانداری سے ہے، سچ بولنے سے ہے. آپ بتا دیں، اور اگر آپ نے کوئی کام پکڑ لیا تو اوبویسلی 100% کسی کو بھی نہیں آتا، 20-30% کا مارجنز ہوتے ہیں، تو پھر گیو یور بیسٹ، ورک ریئلی ہارڈ. میں یہ مانتا ہوں کہ پوری محنت کر کے بھی فیل ہوتے ہیں پروجیکٹ، ٹھیک ہے، آپ سے بھی ہوتے ہیں، پوری دنیا سے ہوتے ہیں. دنیا میں جتنی آئی ٹی انڈسٹری ہے، سافٹ ویئر ہاؤسز ہے، سب سے ہوتے ہیں. شرط ایک ہی ہے، نیت صاف رکھیں، پوری محنت کریں، پروجیکٹ کو اٹھاتے وقت سچ بولیں، اور اس کے بعد اللہ پہ چھوڑ دیں کہ ریزلٹس جو ہیں وہ کیسے آتے ہیں. وی آر گوئنگ ٹو انیشیٹ اٹ. اور اس سلسلے میں اس فارم کو فل کریں، اور فوراً سے جب ہمارے پاس لوگ آ جاتے ہیں تو ویل اسٹارٹ آؤٹ سورسنگ اٹ. اور کیا ہوگا جب اس فارم کے اندر آپ کی ٹیم اور آپ کی ساری ڈیٹیل آ جائے گی تو کچھ سافٹ ویئر ہاؤسز میرے ساتھ جڑے ہیں، صرف میں نہیں، میں ان کو بھی کنونس کر رہا ہوں. دے ول بی آؤٹ سورسنگ. مجھے کسی نے اتنا کہا کہ یار پہلے تو کر کے دیکھ لے کیا ریزلٹس آتے ہیں، پھر ہم بھی کر لیں گے، ہمیں کیا مسئلہ ہے. سو آئی ایم گوئنگ ٹو سیٹ اے ٹرینڈ انشاءاللہ. ہم نے جیسے ہوپ ٹو اسکل میں کیا کہ ہم نے 2 دفعہ پاکستان میں کوئی 1.5 سال لگا کے اے آئی کو فری آف کاسٹ پڑھا کے ہمارا جو ایڈوانس اے آئی کا کورس ہے وہ بھی اختتام پذیر ہوا، وہ بھی ہم نے اس کو کلوز کیا ہونا ویری ہائی نوٹ. بہت سارے لوگوں کو اس سے فائدہ ہوا ہے، اور ہم نے کچھ چارج نہیں کیا. ہم نے لوگوں سے چارج نہیں کیا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ نے ہمیں کچھ نہیں دیا. کوشش کے بدلے اللہ نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے، ہماری سوچ سے بھی زیادہ دیا ہے، ہماری اوقات سے بھی زیادہ دیا ہے. لیکن آپ لوگوں کی پاکٹ سے کچھ نہیں آیا، کیونکہ جب آپ دے رہے ہوتے ہیں تو وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، اور کہیں نہ کہیں سے کسی کے دل میں ڈالتا ہے، وہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے ادھر دیا تو میں آپ کو دینا چاہتا ہوں. اس طرح سے پوری کائنات کا نظام چل رہا ہے. سو آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو پروو اٹ کہ ہاں یار ہمارے پاس ایسے لوگ کر سکتے ہیں. کیونکہ ہوپ ٹو اسکل جب ہم نے اے آئی پڑھایا تو اس کے بعد ہمارے پاس ڈیٹا بیس بہت بڑا ہو گیا، جس کے اندر اے آئی انجینئرس کی بہت بڑی لسٹ ہے، فل اسٹیک ڈیولپرس کی بہت بڑی لسٹ ہے، اور پوری ہماری ایک کمیونٹی ڈیولپ ہوگی جہاں پہ بہت اچھے ڈیولپرز بیٹھے ہوتے ہیں. سو ان کو کام تو دینا ہے نا. اب جن لوگوں کو ہم نے ٹرین کیا ان کو ایسے تو نہیں چھوڑیں گے. لیکن ہوپ ٹو اسکل کا جو ہم نے اختتام کیا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب ہم آگے پڑھائیں گے نہیں. وی آر گوئنگ ٹو ڈو سم تھنگ بگ ود اللہ والا ٹرسٹ انشاءاللہ. وہ ہم نے آلریڈی MOU ہمارا سائن ہو گیا ہے، میں نے آلریڈی سوشل میڈیا پہ اناؤنس کر دیا ہے. ہم آلریڈی بہت کام کر رہے ہیں اس کے اوپر. ایک پوری بلڈنگ پریپیئر ہو رہی ہے IT پارک کے لیے، کانٹینٹ کے لیے ہمارے پاس ساری اسٹریٹجیز بنائی جا رہی ہیں. تو وہ سب چل رہا ہے. اس کے لیے آپ لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ پلیز ہمارے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ ہمیں سب سے پہلے تکبر سے بچائے، ریاکاری سے بچائے، اور جو ہم کر رہے ہیں اس میں ہماری نیت صاف رہے. کیونکہ پیسہ جو ہے وہ ایک امتحان ہوتا ہے، لیکن پیسے سے بھی بڑا امتحان ہوتا ہے فیم. جب لوگ آپ کو ہر طرف سے تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں، لوگ آپ کو ویلیو دے رہے ہوتے ہیں، اس وقت ایکچولی ڈاؤن ٹو ارتھ رہنا جو ہے بہت بڑا چیلنج ہے. میں نے اپنی زندگی میں بہت سے اپس اینڈ ڈاؤن دیکھے ہیں، بہت اسٹرگل کی ہے، بہت ڈیفیکلٹ ٹائمز دیکھے ہیں، پر سب سے جو زیادہ چیلنجنگ پارٹ ہے وہ ہے فیم کو ہینڈل کرنا. کیونکہ جب آپ اچھائی کے لیے کچھ کرتے ہو تو یہ انیویٹیبل ہے کہ آپ کے پاس فیم بھی آئے گا، آپ کے پاس رسپیکٹ بھی آئے گی. اس کو آپ ہینڈل کیسے کرتے ہو، میں سمجھتا ہوں کہ ساری کی ساری لاجک بیکار ہے. آپ تب ہی ہینڈل کر پاؤ گے جب لوگ آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، کہ جب اللہ کی مدد آئے گی تب آپ اس فیم کو ڈائجسٹ کر پاتے ہو. ادروائز جتنی مرضی کوشش کر لو، کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ آپ سے غلطی ہو ہی جاتی ہے. تو پلیز ہمارے لیے دعا کیجیے گا کہ ہم جس نیت سے کر رہے ہیں وہ اللہ جانتا ہے، اور وہ ہم اسی نیت سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. اللہ ہمیں ریاکاری سے بچائے، اور پوری ایمانداری کے ساتھ اس فارم کو فل کریں. آئی شور یو انشاءاللہ کہ اس سے اگر یہ ٹرینڈ سیٹ ہو گیا، ہمارے پاس سینکڑوں سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں، اگر ان سب نے یہ کام آؤٹ سورس کرنا شروع کر دیا تو آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے
کہ بے روزگاری کس حد تک ختم ہو جائے گی اور آئی ٹی کس حد تک چلا جائے گا. یہ انٹرنل آپس میں اگر ہم نے بانٹنا شروع کر دیا. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ میں دیکھتا ہوں فارم میں کیسے لوگ آتے ہیں، پھر میں ایک کاؤنٹر ویڈیو بنا کے آپ کو فیڈ بیک دوں گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.